زہریلے دھوئیں کے خلاف نعرے لگانے والے یہ وہ طلبہ ہیں جن کے سکول براہ راست کالے پیلے دھوئیں کی زد میں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج ان طلبہ نے ہاتھوں میں کتابوں کی بجائے احتجاجی کتبے اٹھا رکھے ہیں جن پر صرف ایک ہی مطالبہ درج ہے کہ بند کرو بند کرو، موت بانٹنی بند کرو۔ ہمارے کالج میں جو دھواں آتا ہے وہ بہت پریشانی کا سبب ہے۔ ریسیس میں جب ہم کھانا پینے کا ٹائم ہوتا ہے تب زہریلی موزر سزائیں آتی ہیں تو جو سانس میں دشواری کا باعث بنتی ہیں۔ مختلف سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں کے طلبہ زہریلے دھوئیں کے خلاف جی ٹی روڈ پر نکلے تو شہریوں کی ایک بڑی تعداد نے بھی ان کے احتجاج میں اپنی آواز بلند کر دی۔ کارپوریشن کے عملے سمیت سٹی میئر بھی اس زہریلے دھوئیں کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ جو روبرٹ جو ایل کا سین یہ چلا رہے ہیں، یہ پرانے جوتے چلا رہے ہیں، یہ بچوں کی گندی نیپیاں جلا رہے ہیں، خدا کے لیے میری ان سے اپیل ہے کہ یہ آپ کے بچے ہیں، اس لیے آپ یہ گندا ایندھن جلانا بند کر دیں۔ سڑکوں پر احتجاجی مظاہرہ کرتے طلبہ اور شہریوں کا کہنا ہے کہ ممنوع ایندھن کی سمگلنگ پر فلفور پابندی آج نہ کی گئی تو زہریلا دھواں پیدا کرنے والی فیکٹریوں کے باہر احتجاجی دھرنے دیے جائیں گے۔ کیمرامین آصف علی کے ساتھ شفقت عمران، 24 نیوز، گجرانوالہ۔